ایسی کہانی کے بارے میں بات کریں گے جو دیکھنے میں تو چھوٹی لگتی ہے لیکن اس کے اندر ایک بڑا سبق چھپا ہوا ہے دوسری سلاتین دوسرا باب تیئیس سے پچیس سائت میں لکھا ہے اور وہاں سے وہ بیتیل کو چلا اور جب وہ راہ میں جا رہا تھا تو اس شہر کے چھوٹے لڑکے نکلے اور اسے چڑھا کر کہنے لگے جا اے گنجے سر والے چڑھا چلا جا یہ بات سن کر کئی لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں کیا یہ خدا کی طرف سے سختی تھی کیا علیشہ نے بلا وجہ بدعا دی آئیں اس واقعہ کو ایک ایک قدم سمجھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ ہمیں خدا کے انصاف اور اس کے رویے کے بارے میں کیا سکھاتا ہے اور اس میں ایک ایسا پوشیدہ راز چھپا ہے جو آپ کی عقلوں کو حیران کر دے گا آئیں سب سے پہلے اس واقعہ کا پس منظر دیکھتے ہیں دوسری صلاح تین دوسرا باب تیئیس سے پچیس آیت میں جیسے میں نے پڑھا ہے کہ علیشہ نبی بیتیل جا رہے تھے رستے میں شہر سے کچھ نوجوان باہر آئے اور ان کا مذاق اڑانے لگے وہ کہنے لگے ایک گنجے سر والے اوپر چڑھا جا ایک گنجے سر والے علیشہ نے مڑ کر ان کی طرف دیکھا اور خدا کے نام سے ان پر لانت کی پھر جنگل سے دو رچنیاں نکلی اور انہوں نے بیالیس لڑکوں کو مار ڈالا اس کے بعد علیشہ اپنا سفر جاری رکھتا ہے یہ واقعہ پڑھ کر کئی لوگوں کو لگے گا کہ یہ سزا بہت سخت تھی کیا صرف مذاق اڑانے پر اتنی بڑی سزا دینا مناسب تھا لیکن اس واقعہ کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے ہمیں اس زمانہ کے حالات ثقافت اور روحانی پس منظر کو بھی دیکھنا ہوگا تاکہ ہم اس واقعہ کو گہرائی کے ساتھ سمجھ سکیں اور بصیرت حاصل کریں اب ہم اس کہانی کو مختلف نکات میں تقسیم کر کے دیکھیں گے تاکہ ہمیں اس کے اصل گہرے معنی کو سمجھنے میں مدد ملے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ نوجوان لڑکے کون تھے یہ بہت اہم سوال ہے اور جب ہم اس کو سمجھ جائیں گے کہ یہ نوجوان لڑکے کون تھے یہ سارا واقعہ ہمیں اچھے طریقے سے سمجھ لگ جائے گا عبرانی زبان میں ان کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے ناریم کٹنین ان کا مطلب صرف چھوٹے بچے نہیں ہوتا بلکہ یہ لفظ نوجوان لڑکوں یا جوان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جیسا کہ یوسف کو جب وہ سترہ سال کا تھا نر کہا گیا پیدائش کی کتاب سینتیسواں باب دو آیت اس لیے یہاں ذکر ہونے والے لڑکے شاید نو عمر یا جوان تھے نہ کہ چھوٹے معصوم بچے سب سے اہم یہ بات ہے کہ ان کا رویہ ایک نبی کا مذاق اڑانا یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ سنجیدہ بدتمیزی کر رہے تھے یہ صرف چند لڑکے نہیں تھے بلکہ ممکن ہے کہ یہ 42 یا اس سے بھی زیادہ نوجوان کا ایک گروہ تھا جو اس وقت کے معاشرے میں خطرناک مانے جاتے تھے انہیں ہم آج کے گینگ یا گنڈا گردی کرنے والے نوجوانوں سے تشبیح دے سکتے ہیں یہ لوگ دوسروں کو تنگ کرتے ڈراتے اور مذاق اڑاتے تھے علیشا کو کو گنجا کہنا اور اوپر جا کہنا صرف مذاق یا مزایہ نہیں تھا بلکہ یہ خدا اور اس کے نبی کی توہین اور بغاوت تھی آگے جو چیزیں میں بیان کروں گا وہ بہت گہری ہیں اور وہ اس واقعہ کے ہر ایک پہلو کو آپ کے ذہن میں مکمل طور پر تبدیل کر کے رکھ دیں گے سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ اوپر چڑھا جا کا مطلب کیا ہے جب ان لڑکوں نے علیشہ سے کہا اوپر جا تو وہ ایلیا نبی کے آسمان پر چڑھنے کا مذاق اڑا رہے تھے دوسری صلاح دوسرا باب گیارہ الیہ نبی کو خدا نے آ کے رت پر آسمان پر اٹھا لیا تھا اور علیشہ اس کے بعد نبی بنا یہ لڑکے علیشہ سے یوں کہہ رہے تھے جیسے تو بھی اہلیہ کی طرح یہاں سے غائب ہو جا ہم تجھے اور تیرے خدا کو یہاں نہیں دیکھنا چاہتے یہ صرف ایک مزاق نہیں تھا بلکہ یہ خدا اور اس کے نبی کی کھلی توہین اور بغاوت تھی اور گنجا کہنا شاید علیشہ کے غم کی حالت کی طرف اشارہ تھا پرانے ہدنامہ میں جب لوگ کم میں ہوتے تھے تو وہ اپنا سر منڈوا لیتے تھے ایوب کی کتاب پہلا باب بیس ممکن ہے کہ علیشہ نے ایلیا کے آسمان پر جانے کے بعد ایسا کیا ہو اور ان لڑکوں کا یہ تانا اس کے دکھ اور نبی ہونے کی ذمہ داری کا مذاق اڑانے کے لیے تھا یہ ایک گہری اور سنجیدہ توہین تھی جو نہ صرف علیشہ کے خلاف تھی بلکہ خدا کے خلاف بھی اب ہم دیکھتے ہیں خدا کا انصاف جب علیشا نے ان لڑکوں پر خدا کے نام سے لانت کی تو یہ اس کا ذاتی غصہ نہیں تھا بائبل کے مطابق خدا کے نام سے لانت دینا ایک سنجیدہ عمل ہوتا ہے اور یہ صرف اس وقت کیا جاتا ہے جب یہ خدا کی مرضی کے مطابق ہو علیشا ایک نبی تھا اور وہ خدا کی طرف سے بات کر رہا تھا اس کی لانت دراصل خدا کے انصاف کی درخواست تھی نہ کہ بدلے یا انتقام کی اس لانت کے بعد دو مادہ جنگل سے نکل آئیں اور انہوں نے بیالیس لڑکوں کو مار ڈالا اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ سزا بہت زیادہ سخت تھی اگر ہم اس واقعہ کو اس کے مکمل پس منظر میں دیکھے تو یہ سزا غیر مناسب نہیں تھی یہ لڑکے صرف ایک شخص کا مذاق نہیں اڑا رہے تھے بلکہ وہ خدا کے نبی اور اور خود خدا کے خلاف بغاوت کر رہے تھے اس وقت نبیوں کی موجودگی خدا کی موجودگی کی نشانی تھی اس کا مزاق اڑانا ایسا تھا جیسے خدا کی کی عزت کو ٹھکرایا جا رہا ہو خروج کی کتاب بائیسواں باب اٹھائیس میں لکھا ہے تو خدا کو نہ کوسنا اور نہ اپنی قوم کے سردار پر لانت بھیجنا اسی طرح استثناء کی کتاب اٹھارویں باب کی انیس آیت میں لکھا ہے اور جو کوئی میری ان باتوں کو جن کو وہ میرا نام لے کر کہے گا نہ سنے تو میں ان کا حساب اس سے لوں گا لہٰذا یہ واقعہ ہمیں دکھاتا ہے کہ خدا کا انصاف کتنا سنجیدہ ہوتا ہے یہ لڑکے صرف علیشہ سے نہیں بلکہ خدا سے دشمنی کر رہے تھے اور یہ سزا ایک وارننگ تھی کہ خدا کی موجودگی اور اس کے نبیوں کی بیزتی کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے روحانی سبق ہمیں کیا ملتا ہے یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ خدا نہ صرف عادل ہے بلکہ وہ پاک اور مقدس بھی ہے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ خدا اپنے نبیوں کی عزت کا محافظ ہے لیشیا کا مذاق اڑانا دراصل خدا کی بے عزتی کرنا تھا کیونکہ نبی خدا کا نمائندہ ہوتا ہے یہ صرف کسی انسان کو چڑھانے والی بات نہیں تھی بلکہ خدا کی موجودگی کو ٹھکرانے کا عمل تھا دوسری بات یہ ہے کہ یہ واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ خدا گناہ اور بغاوت کو سنجیدگی سے لیتا ہے جیسے خدا نے صدوم اور امورہ کو تباہ کیا پداش کی کتاب انیسویں باب میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں یا مصر پر نازل کی ان کے پیلوٹوں کو مار ڈالا خروج کی کتاب بارہویں باب میں آپ یہ ساری باتیں پڑھ سکتے ہیں اسی طرح یہاں بھی خدا نے اپنے انصاف کو ظاہر کیا لیکن اس کہانی میں ایک پیغام رحم کا بھی ہے سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بھید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں علیشا کے دوسرے موجزے جیسے زریلے پانی کو شفا دینا دوسری سلاطین انیس وام با بائیس آئے دکھاتے ہیں کہ خدا صرف سزا دینے والا نہیں بلکہ شفا دینے والا بھی ہے یہ واقعہ ایک تنبیہ بھی تھا کہ لوگ خدا کی طرف لوٹ آئیں اور اس کی باتوں کو سن کر عمل کریں اب ایک اور بہت ہی اہم بات یہ واقعہ ہمیں بلا واسطہ طور پر یسو مسیح کی طرف لے جاتا ہے علیشہ خدا کے نبی کے طور پر اس وقت خدا کی موجودگی کا نمائندہ تھا اور یسو جو خدا کا کلام ہے اور آخری نبی ہے عبرانیوں کا خط ہے اس کا پہلا باب اس کی پہلی دو یاد وہ خدا کی حضوری کا کامل اظہار ہے جب لوگوں نے یسو کا مذاق اڑایا اور اسے ٹھکرایا مرکز کی انجیل پندرمہ باب انتی سے بتیس تو وہ دراصل خدا کے خلاف بغاوت کر رہے تھے بالکل ویسے ہی جیسے ان لڑکوں نے علیشہ کے ساتھ کیا مگر یہاں فرق یہ ہے علیشہ کے زمانے میں توہین کرنے والوں کو فوری سزا ملی لیکن یسو نے سلی پر اپنے دشمنوں کے لیے دعا کی آپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں لوکا کی انجیل 23. باپ چونتیس آئے یہ ہمیں خدا کی اس رحمت کی گہرائی دکھاتا ہے جو یسو کے ذریعے ہم تک پہنچ ہے اب سوال یہ ہے ہم کیا سیکھتے ہیں اس واقعہ سے پہلی بات یہ ہے یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ خدا پاک ہے اور وہ اپنے خادموں کی عزت کی حفاظت کرتا ہے دوسری بات یہ ہمیں خبردار کرتا ہے کہ ہمارے الفاظ اور رویے اہم ہوتے ہیں ہم کہیں انجانے میں ایسا کچھ نہ کہہ دیں جو خدا کی توہین یا اس کے خلاف بغاوت کے مترادف ہو اور تیسری بات یہ یہ ہمیں یسلم مسیح کی رحمت کی طرف بلاتا ہے وہی رحمت جو ہمیں گناہ کی سزا سے بچاتی ہے اور خدا کے ساتھ صلح کا رستہ فراہم کرتی ہے تو ہمیں بھی یہ چاہیے کہ جانے انجانے میں ہم خادموں کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرتے رہتے ہیں کیونکہ ہم انہیں غلط سمجھتے ہیں یہ آپ کا کام نہیں فیصلہ کرنا یہ خدا کا کام ہے لیکن آپ جو ہے وہ کلام کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر بات کو سنجیدگی اور حلیمی کے ساتھ کریں تاکہ آپ گمراہی سے بھی بچیں اور خدا کے رحم کے نیچے بھی رہیں کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں جب وہ خادموں پر بات کرتے ہیں تو وہ چند اصول تو پورا کرتے ہیں خادموں کو پرکھنا چاہیے لیکن معیار کیا ہے ان کو یہی پتا نہیں ہوتا اور وہ جانے جانے میں الٹا سیدھا گالی گلوچ کر کے سمجھتے ہیں وہ صحیح کام کر رہے ہیں وہ صحیح کام نہیں کر رہے وہ خادم کیسا بھی ہے آپ کو کلام کے مطابق ساری باتوں کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ سمجھنا ہے بیان کرنا ہے تاکہ گمراہی سے بھی پردہ اٹھایا جا سکے اور کسی حادم کی بھی ہم تو ہی نہ کریں آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اگر آپ کلام کے گہرے بیدوں کو اور زیادہ جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے